मजलिस मुज़ाकरा राउंड टेबल। सामीन, हमने आज के प्रोग्राम में पाकिस्तान के चंद मुमताज़ सियासी, दिफाई और सियासी और सफारती मुहाजिरीन और मुबसरीन को मदऊ किया है। सामीन, पहले हम अपने मेहमानों का तारुफ करा देते हैं। आज हमने इस मजलिस मुज़ाकरा में मदऊ किया है अमरीकी बहरिया के मशहूर ज़माना तदरीसी दरसगाह नेवल पोस्ट ग्रेजुएट स्कूल मॉन्ट्रे कैलिफोर्निया से पाक फौज के रिटायर्ड ब्रिगेडियर फिरोज हसन खान को, जो कि पाकिस्तानी एटमी हथियारों के जिम्मेदार इदारे न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी के बानियों में शुमार होते हैं और एक मारूफ दिफाई तज्जियाकार समझे जाते हैं। इसके अलावा हमारे साथ शरीक हो रहे हैं मुईद यूसुफ बॉस्टन से, जो कि मशहूर अमरीकी थिंक टैंक और पॉलिसियों पर तहकीक करने वाले इदारे ब्रुकिंग्स इंस्टीट्यूशन से मुंसलिक हैं। मुईद हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से पाकिस्तान की दाखिली सियासत के मुल्की खारजा पॉलिसी पर असरात के मौजू पर PhD कर रहे हैं और इस मौजू पर एक किताब भी तहरीर कर रहे हैं। हमारे साथ वाशिंगटन स्टूडियो में तशरीफ रखते हैं पाकिस्तान के मारूफ सियासी माहिर और तज्जियाकार फारूक हसनात साहब। डॉक्टर फारूक हसनात एक और मशहूर अमरीकी पॉलिसियों पर तहकीक करने वाले इदारे मिडल ईस्ट इंस्टीट्यूट से मुंसलिक हैं और जनूबी एशिया की सियासत पर कई अमरीकी दरसगाहों में पढ़ाते भी रहे हैं और तहकीक करते रहे हैं और अक्सर हमारे TV और रेडियो प्रोग्रामों में उनके तज्जिया आप सुनते और देखते रहते हैं। जबकि बरतानिया के दारुल हुकूमत लंदन से हमने दावत दी है पाकिस्तानी अंग्रेजी रोजनामा डॉन के साबिक रेजिडेंट एडिटर और अब लंदन में डॉन के खुसूसी नुमाइंदे जनाब ज़ियाउद्दीन को। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर फारूक हसनात साहब। आपने हमारे एक्सपर्ट्स और उसके साथ ही साथ मुख्तलिफ कॉलर्स की आरा सुनी और तज्जिया सुना। आप को हमारे जो कॉलर हैं नईम तासीर, उन्होंने सवाल किया कि जो चौधरी साहिबान हैं उनका क्या सियासी मुस्तकबिल है और पीपल्स पार्टी और मुशर्रफ साहब के दरमियान जो माजी में खुसूसन फ़ौज के हवाले से जो सियासी इख्तिलाफात रहे हैं, उसके पस मंज़र में ये मुस्तकबिल में इनकी किसी भी मुफाहमत के इम्कानात किस हद तक हकीकत पे मबनी है। और अभी जिस तरह आपने मोहम्मद सलाम साहब का सवाल सुना कि अवाम तो ये समझते हैं कि जो सियासतदान हैं या जो भी रहनुमा पाकिस्तान की सियासी क़यादत हासिल करता है उसको एक निजात दहिंदा समझा जाता है। तो ये तवक्कुआत आपके ख्याल में हक बजानिब हैं मुस्तकबिल में पाकिस्तानी अवाम अपने सियासी रहनुमाओं से? जी मोहम्मद अली, मैं इससे पहले कि तफसीली जवाब दूं इनके सवालात का, मैं ये कहना चाहूँगा कि ब्रिगेडियर फिरोज साहब ने जो बात की है बहुत ही अच्छी और बड़ी ज़बरदस्त की है। मैं थोड़ी सी इस पर बात कर लूँ कि फॉरेन इन्फ्लुएंस को बहुत ही एग्जैजुरेट किया जा रहा है और वाकई जैसा कि उन्होंने इंदिया दिया कि हमें शर्म आनी चाहिए बहसीद कौम कि हम देख रहे होते हैं जो 4th रेट या 4th लेवल और 3rd लेवल के अमरीकी ब्यूरोक्रेट्स हैं उनकी तरफ कि वो पाकिस्तान की सियासत में रोल अदा करें, या इजरायली एम्बेसडर जो यहाँ हैं उनकी तरफ देख रहे होते हैं या बरतानिया की तरफ देख रहे होते हैं। तो बहुत ही शर्म की ये बात है। दूसरा, मैं ये कहूँगा कि बिल्कुल डोमेस्टिक डायनामिक्स हैं और उन्होंने ही एक रोल प्ले करना है। जो डील जिसको हम कहते हैं या नेगोशिएशंस मोहतरमा की तरफ से कहा जा रहा है वो बिल्कुल कामयाब नहीं हो सकती थी और ना ही उसके कोई इम्कानात थे, इसलिए कि उसमें जो 2 प्लेयर्स हैं सदर साहब और दूसरे जो प्लेयर हैं पीपल्स पार्टी, ये बिल्कुल नज़रअंदाज कर रहे थे कि पाकिस्तान में और भी प्लेयर्स हैं जो कि बहुत ही अहम रोल अदा करेंगे अगर उन्होंने सही तौर पर डोमेस्टिक डायनामिक्स को समझना है। वो समझ ही नहीं सके और अफसोस बेनज़ीर साहिबा पे है, पॉलिटिशियंस हैं। एक तो सदर का ओहदा है और उसके पीछे जो मौजूदा सदर हैं उनके पीछे हमें बिल्कुल नहीं पता कि किस हद तक फौज है या नहीं है और किस हद तक फौज जाएगी। अगर उन्हें मार्शल लॉ लगाया तो क्या फौज उनका साथ देगी एज ए नेशनल इंस्टीट्यूशन या नहीं, इसलिए कि फौज नेशनल इंस्टीट्यूशन है, हम सबकी फौज है, हम सबका अदारा है। वो एक शख्स को तूल देने के लिए, इक़्तिदार के लिए वो इस्तेमाल अपने आप को नहीं करेंगे। दूसरा, सियासी जमातें हैं। सियासी जमातों में सिर्फ पीपल्स पार्टी तो नहीं है, उसमें MMA है, उसमें नवाज शरीफ का चाहे थोड़े से लोग हैं असेंबली में, लेकिन बहरहाल उनका एक रोल है। और जब आप कोलिशन मिलाते हैं नवाज शरीफ के साथ मिलकर MMA की या सिर्फ काजी हुसैन अहमद की, तो वो खासा बड़ा ग्रुप बन जाता है। पार्लियामेंट में भी नहीं, लेकिन सड़कों के ऊपर प्रेशर डालने के लिए मुख्तलिफ अदारों के ऊपर। उसके बाद जो हमारा तीसरा अदारा है वो जुडिशरी है।
جتنے معاملات ہیں، اور یہ ہمیں نہیں بھولنا چاہیے، یہ میں کہوں گا کہ یہ صرف جنرل الیکشنز نہیں ہونے کو جا رہے، اس سے پہلے صدارتی الیکشن ہوں گے، اس کے بعد پھر باری آئے گی جنرل الیکشنز کی، اور اس وقت تو جنرل الیکشنز کی کوئی بات بھی نہیں کر رہا، اگر کر بھی رہے ہیں تو وہ ایز اے سیکنڈری آپشن کر رہے ہیں۔ ساری بات چیت ہو رہی ہے صدر کا الیکشن کس طرح ہوگا اور کس طریقے سے ہوگا۔ جوڈیشری میں اس نے بہت رول پلے کرنا ہے، سپریم کورٹ نے بہت رول پلے کرنا ہے، ہر معاملہ کیا صدر اہل بھی ہیں اس عہدے کے یا نہیں ہیں صدارت کے، وہ کرنا ہے، اور اس میں اور اسمبلی کیا 2 مرتبہ صدر کو الیکٹ کر سکتی ہے، اور یہ اس قسم کے جو معاملات ہیں وہ اس میں طے ہونے ہیں۔ اور جوڈیشری اب ایکٹیویزم صرف نہیں کر رہی، وہ اسپرٹ آف دا کانسٹیٹیوشن کو دیکھ رہی ہے، وہ یہ دیکھ رہی ہے کہ کیا جو فاؤنڈنگ فادرز ہیں، قائد اعظم لیاقت علی خان، اور جو پہلی اسمبلی تھی جنہوں نے قربانیاں دی پاکستان کے لیے، وہ کیسا ملک دیکھنا چاہتے تھے، اور پھر 1973 کا جو آئین ہے جو تمام یونینیمسلی ایک فری الیکشن جو ساری دنیا مانتی ہے اس اسمبلی نے بنایا تھا، تو کیا اس کی روح کو تو نہیں کہیں چھیڑا جائے گا؟ تو اس لیے صرف الفاظ پہ اوپر سپریم کورٹ نہیں جائے گی، چاہے یہ امینڈمنٹس کر لیں۔ اگر صدر صاحب کا اور بے نظیر کا صاحبہ کا یہ خیال تھا کہ وہ ملا کر اپنے ووٹس امینڈمنٹس کر لیں گے کانسٹیٹیوشن میں، تو بالکل یہ ممکن ہے کہ سپریم کورٹ اس کو کہہ دے کہ چونکہ یہ ذاتیات کے لیے امینڈمنٹس ہو رہی ہیں اور یہ اسپرٹ کے خلاف ہے، اس لیے وہ نل اینڈ وائڈ ہیں۔ اس کے بعد ایک چھوٹا سا ہم بریک لیتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، آپ نے کافی تفصیل سے ہمارے شرکائے گفتگو کی بات سنی، اور ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ریز کیا موہت صاحب نے کہ اگر ہمارے نیکسٹ الیکشنز میں کوئی ایسی قیادت سامنے آتی ہے جو کہ مغربی طاقتوں کے توقعات کے برعکس ہے، تو کیا وہ عالمی سطح پر قابل قبول ہوگی؟ ایک، اور دوسرا یہ کہ جو دوسری حزب خلاف کی جماعتیں ہیں جو کہ اس وقت ملک سے باہر ہیں، کیا وہ پھر ان کے نظریاتی اختلافات کو مغرب کے ساتھ ایکسپلائٹ کرنے کی کوشش نہیں کریں گے اپنے اقتدار میں آنے کے لیے؟ جی، اس کا سادہ سا جواب تو یہ ہے کہ 2006 میں لیٹن امریکا میں جو پچھواڑا ہے امریکا کا، اس میں 4 الیکشنز ہوئے تھے، گوٹے-مالا میں، بولیویا میں، وینزویلا میں اور برازیل میں، اور ہم نے اس میں میکسیکو میں، اور ہم نے دیکھا 4 میں سے 3 میں اینٹی امریکن فورسز کامیاب ہوئی تھیں، ان کے صدر کامیاب ہوئے تھے، امریکہ وہاں انفلوئنس نہیں کر سکا تھا، نہ ہی وہ کیوبا کے اوپر کر سکا ہے امریکہ، ایون افغانستان اور عراق کے اوپر بھی جو ان کی پپٹ گورنمنٹس ہیں ان کے اوپر بھی ان کی لمیٹیشنز ہیں ٹو انفلوئنس دیم۔ اس لیے میرا نہیں خیال کہ اگر کوئی حکومت مانگے گی تو وہ بالکل اسی طرح کر رہی ہوگی جس طرح بے نظیر صاحبہ نے بہت زیادہ ڈیپینڈ کیا امریکہ کے اوپر، اور اب وہ اس کا حشر دیکھ رہی ہیں کہ ان کا کیا ہو رہا ہے۔ جو اس سے پہلے میں نے علی بات کی تھی پلیئرز کی، میں ضیاء الدین صاحب کا جلدی سے جواب دے دوں۔ میں نے یہ نہیں کہا تھا، جب میں نے فوج کا نام لیا تھا تو میں نے کہا تھا اٹس پارٹ آف جو ہمارے سارے پلیئرز ہیں، میں نے یہ نہیں کہا تھا کہ ان کا ہی ایک صرف رول ہے۔ 2 پلیئرز جن کا میں نام نہیں لے سکا تھا اور پتہ نہیں ہم کیوں ان کو اگنور کرتے ہیں، ان میں سے ایک عوام ہے، پاکستانی لوگ ہیں، اور دوسرے میں یہ جو ڈیل کی باتیں ہو رہی تھیں اس میں پارلیمنٹ کا بھی رول آتا ہے۔ ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کیو لیگ میں سے بہت سے ممبران جو ہیں وہ علیحدہ ہو رہے ہیں، یہ اپنے آپ کو پرے رکھ رہے ہیں حکومت سے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اگر ڈیل بھی ہو جائے تو عین ممکن ہے کہ صدر مشرف کو پورے ووٹ بھی نہیں ملیں گے پارلیمنٹ میں۔ یہ کیلکولیشنز ہو رہی ہیں باقاعدہ، اور کچھ لوگ اس خطرات کا اظہار بھی کر رہے ہیں ایون اس سچویشن میں بھی۔ جہاں تک عوام کا رول ہے تو اس کو بالکل پرے رکھ دینا، اس کو ایک ایلیمنٹ سمجھنا ہی نہ۔ میں علی صاحب آپ کو ایک بات بتا دوں، میں کوئی نجومی نہیں ہوں، صرف ایک اینالسٹ ہوں، ہم سے بھی غلطیاں ہو جاتی ہیں۔ آپ دیکھیں گے کہ ان الیکشن میں، فری الیکشن میں عوام نے دماغ درست کر دینا ہے ان جماعتوں کا جو کہ فورن پاورز کے اوپر ریلائی کرتی ہیں۔ آپ دیکھیں کہ وہاں پہ کیا ہوتا ہے۔ اس لیے اور بھی اتحادی ہیں پاکستان امریکہ کے، بنگلہ دیش بھی ہے، وہاں پہ بھی تقریباً ہمارے جیسے حالات ہیں، انہوں نے کسی کو نہیں پکارا، اور ترکی ہے بہت بڑا ایلائی امریکہ کا، ان کے الیکشنز ہوئے ہیں، بہت سی وہاں پرابلمز بھی ہوئی ہیں، انہوں نے سیٹل کی ہیں اپنے اندر رہ کے، انڈونیشیا ہے، ملیشیا ہے، یہ سارے اتحادی ہیں امریکہ کے۔ اس لیے ہمیں اپنے ڈائنامکس کے اندر ہی رہ کے، ہمیں اپنے حالات کے اندر ہی رہ کے اپنے معاملات طے کرنے ہوں گے، اور یہ وقت آ گیا ہے کہ ہم ایکسٹرنل
پاورز کی جان چھوڑ دیں اور وہ ہماری جان چھوڑ دیں، اور جو ہم اپنے نیشنل انٹرسٹ میں سمجھتے ہیں ہم وہی کریں. اور آرمی کو بالکل سیاست میں اب نہیں آنا چاہیے. سیکیورٹی کے بہت سنجیدہ معاملات ہیں، چاہے افغانستان کا بارڈر ہو، افغانستان کا یا بلوچستان کے مسائل ہوں، اور ان کو ایز اے انسٹیٹیوشن کام کرنے دینا چاہیے. اور وہ تبھی ہو سکتا ہے کہ اگر صدر مشرف صاحب آئندہ الیکشن نہ لڑیں اور اقتدار کو چھوڑ دیں. جی بہت شکریہ فاروق حسنات صاحب.